بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل جن گینگ۔ ویورس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ویورس، آج جو میں ویڈیو آپ کے لیے لائی ہوں وہ ہے کڈز سینڈل کی لیٹسٹ ورائٹی، فینسی سینڈل کی لیٹسٹ ورائٹی، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام ورائٹی آپ کو لیٹسٹ ورائٹی ہے اور آپ کو مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بچیوں کی بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے سینڈلز کی، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو بہت خوبصورت کلرز میں بہت خوبصورت ڈیزائن نظر آئیں گے۔ اس میں بہت پنک کلر، ریڈ کلر، بلیک کلر اور بلو کلر میں آپ کو بہت خوبصورت ورائٹی نظر آئے گی۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام کلرز بہت برائٹ ہیں، بہت خوبصورت کلرز ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ ان کی ڈیزائننگ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ جو ہیں وہ بو میں ہیں، کچھ بکل میں ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ خوبصورت فلاورز کے ساتھ ان کی جو ہے وہ ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے، جو کہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اور تمام سینڈلز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ اگر ڈریس کے ساتھ میچنگ لینا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ کو یہ تمام آپ کے ڈریس کے ساتھ میچنگ سینڈلز مل جائیں گی۔ اور اگر آپ کی بچیوں کی برتھ ڈے ہے اور آپ برتھ ڈے ڈریس لیتی ہیں اور اس کے ساتھ آپ کو میچنگ جوتے چاہیے، تو اس سے خوبصورت ورائٹی آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ تو آپ ویڈیو کو دیکھیں، اس میں ڈیزائنز دیکھیں، جو بھی ڈیزائنز ہیں وہ آپ کو اچھے لگیں تو آپ ان کو خریدیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو ہر سائز میں سینڈلز مل جائیں گے بچیوں کے لیے، اور کلر بھی مل جائیں گے۔ اگر آپ کو کسی ویڈنگ ویئر کے لیے، پارٹی ویئر کے لیے سینڈل چاہیے تو تب بھی یہ بہت خوبصورت کلیکشن ہے۔ آپ دیکھیں ویڈیو میں، آپ کو بہت اچھی لگے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں، گھر بیٹھے آپ بیٹھے آرڈر کریں، میں نے آپ کو ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جائیں، لنک کو کلک کریں اور گھر بیٹھے آپ کا آرڈر مل جائے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ اگر اپنے قریبی آؤٹ لیٹ سے خریدنا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ کو یہ لیٹسٹ ورائٹی ڈفرینٹ برانڈس بھی آپ کو نظر آئے گی۔ اور آپ اپنے قریبی آؤٹ لیٹ پہ جائیں اور وہاں جا کے وزٹ کریں، اور آپ کو یہ تمام جو ورائٹی ہے یہ آپ کو اپنے قریبی آؤٹ لیٹ پہ بھی مل جائے گی۔ اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام سینڈلز جو ہیں وہ بہت کمفرٹیبل ہیں، آپ کو ہیل میں بھی نظر آئیں گے، آپ کو میڈیم ہیل ہے، ہائی ہیل میں بھی نظر آئیں گے، اور کچھ سینڈل جو ہیں فلیٹ ہیں، کیونکہ بچیوں کے سینڈلز ہیں اور زیادہ فلیٹ میں زیادہ ڈیزائنس ہیں۔